बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज जो हमारा टॉपिक है वो हस्बैंड और वाइफ़ के रिलेशन के बारे में है और इसमें बहुत छोटी छोटी बातें हैं जो कि हम सबको ही पता है, लेकिन हम ज़िंदगी की और ज़िम्मेदारियों में इतने मसरूफ़ होते हैं कि इस रिश्ते की अहमियत को सही समझ नहीं पाते, उसे निभा नहीं पाते। तो इसके लिए सबसे पहली बात जो है वो है, आपने अपनी कदर खुद करनी है। औरत है, वाइफ्स हैं, ये जितनी भी इस वीडियो को देखेंगी उन्होंने क्या करना है, सबसे पहले अपनी तरफ तवज्जो देनी है, चाहे वो ज़ाहिरी तौर पे हो चाहे बातिनी तौर पे हो। अपने इखलाक को देखिए, अंदर से आप साफ़ होंगे ना, आपका दिल साफ़ होगा, वो आपके चेहरे पे नज़र आएगा और आपकी खूबसूरती में इजाफ़ा करेगा। तो अपने ऊपर थोड़ा काम करना है, अपने आप को एक अच्छे इखलाक वाला बनाएं, साफ़ सुथरा, और थोड़ा सा अपनी वैल्यू करवाएं, ठीक है। अगर आप जैसे आपके हस्बैंड ने कहा है कि ये कर दें वो कर दें, वो नहीं देखेंगे कि आप किचन में काम कर रही हैं, कि ये थोड़ी परेशान है, थोड़ा थकी हुई है, कुछ भी है, तो आप थोड़ा सा उनसे कि अच्छा थोड़ा वेट करें, मैं भी कर देती हूँ। एकदम फ़ौरन से नहीं कि अच्छा ठीक है, फ़ौरन से काम कर देंगे तो फिर वो वैल्यू नहीं होगी आपकी। थोड़ी सी अपनी वैल्यू खुद बनानी है। और मेरे चैनल पे होगी वीडियो कि अपने आप को कैसे हम कैसे अपना ख़याल रखें, कैसे अपनी ज़िंदगी को सेहतमंद ज़िंदगी बनाएं। तो आप वो वीडियो देखें, उससे भी आपको काफ़ी मदद मिलेगी। अच्छा, अब जो मैंने आपसे बात की है कि आपने कहना है कि वेट करें थोड़ा सा, 2 मिनट 5 मिनट जैसा भी हो, आपने वेट करने का कहा है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपने उनको इग्नोर करना है, इग्नोर करने को नहीं कहा, आपने वो काम करना है। लेकिन ये आपने एहसास दिलाना है कि आप भी काम कर रही हैं, आपकी भी कोई वैल्यू है, आपकी भी कोई लाइफ है, सिर्फ ये एहसास दिलाना है। आपने इग्नोर बिल्कुल नहीं करना। फिर इसके बाद बात आ जाती है कि आपने अपने फेस पे कोशिश करें स्माइल रखें। यकीन करें, आप ये वीडियो देखेंगे ना, इसके बाद आप सिर्फ ये एक दो पॉइंट्स बस जो है वो अपने ऊपर अप्लाई करना शुरू कर दें। अपने फेस पे स्माइल रखें, और जो भी आपके हस्बैंड आपसे बात करें तो आपका मूड अच्छा होना चाहिए। अक्सर लेडीज़ में ये बहुत कॉमन है कि वैसे सबके सामने सही रहेंगे, पर जैसे ही हस्बैंड आएंगे उनका मूड ऑफ हो जाता है। तो अपने मूड को सही रखें, अपने स्माइली फेस रखें, मूड को सही रखें और टॉन्ट ना करें। कुछ औरतें होती हैं जैसे आ गई, छोटी मोटी बात होती है, ज़्यादा नहीं, बेशक उनके दिल में भी नहीं, आपके दिल में भी नहीं होगी, छोटी छोटी बातें होती हैं जो कि वो बातें अगले को बुरी लग सकती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपके हस्बैंड शाम को आपके लिए कोई गिफ्ट ले आए, कोई चीज़ लेकर आ गए कि आज मैं अपनी वाइफ को दूँ, लेकिन वाइफ ने आगे से ये कह दिया कि आज आपको मेरा कैसे ख़्याल आ गया। ये टॉन्ट हुआ ना, तो ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, बल्कि अपने फेस को हमेशा हंसता मुस्कुराता रखें और उनसे खुश अखलाक़ी से पेश आएँ। आप खुद देखें, जब आपके सामने सामने वाला बंदा जो है वो आपको अजीब तरीके से तलख़ लहजे से बात करेगा तो आपका दिल ख़राब होगा। अगर आप सही तरीके से बात करेंगे, हंस के बात करेंगे, अच्छा रिस्पॉन्स देंगे, तो आपको खुद ब खुद उनसे अच्छा महसूस होगा और आपको अच्छा लगेगा। और ये तो आप सबको पता ही होगा कि हमारे इस्लाम में भी है कि अपने शोहर के लिए बीवी को बना संवार के रखना है। तो ज़ाहिर है, जब शाम को आपके हस्बैंड आएँ तो अपने आप को तैयार रखें, तैयार हों थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, तो अपने बाल वगैरह बना के थोड़ा सा तैयार होके, तो ताकि शोहर जब आए तो उसे अच्छा लगे कि हाँ, मेरी बीवी मेरे लिए तैयार हुई है, उसको मेरा इंतज़ार था। बस यही बातें हैं कि अपने फेस पे स्माइल रखें, मूड ख़राब ना करें और हर वक्त भी जी हजूरी में ना लगी रहें। थोड़ा सा एहसास दिलाएं कि आप भी कुछ काम कर रहे हैं। और हाँ, सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे यहाँ की जो औरतें होती हैं, पाकिस्तानी इंडियंस जो होती हैं, वो एक तो वो फारिग होती हैं। फारिग का मतलब ये नहीं कि कुछ नहीं करती, घर के सारे काम वही करती हैं, लेकिन काम करते वक्त उनका जहन तो इधर उधर होता रहता है ना, कि अभी तक नहीं आए, ये कहाँ गए, किधर गए। तो इसके लिए जो है वो आपने अपने आप को बिज़ी रखना है। बिज़ी ऐसे रखना है कि अपने आप में देखें आपको किस चीज़ का शौक़ है, कौन सा काम करने से आपको सुकून मिलता है। बिज़ी रखने का मतलब ये नहीं है कि आप काम वाम करके जी टीवी देखें, ड्रामे देखें, ये बिज़ी नहीं। वो वैसा बिज़ी रखना है कि आपको पता चले आप में क्या काबिलियत है, आप क्या कर सकते हैं, किसे करके आपको सुकून मिलता है। कोई भी क्रिएटिव काम करें जिसमें आपको अच्छा लगे, सुकून मिले, मज़ा आए, ऐसा करें।
وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، چاہے آپ کو کوکنگ کا شوق ہے تو نئی نئی ڈشز آپ سرچ کر سکتی ہیں، اس کو بنائیں۔ گارڈننگ کا شوق ہو سکتا ہے، پینٹنگ کا شوق ہو سکتا ہے، جو بھی آپ کو شوق ہے جسے کر کے آپ کو اچھا لگتا ہے اس میں اپنے آپ کو بزی رکھیں۔ جب آپ وہ کام کریں گے آپ کو اچھا لگے گا، آپ کا ٹائم اچھا اسپینڈ ہوگا، تو آپ فضول کی باتیں جو ہوتی ہیں نا وہ بھی نہیں سوچیں گے، یہ پھر ایک اچھی لائف بنے گی، ٹھیک ہے۔ اکثر عورتیں کیا ہوتی ہیں، دن میں پورے دن سوتی رہیں گی، ڈرامے دیکھتی رہیں گی، اور پھر جب رات کو شام کو آئیں گی شکایتیں لگانا، موڈ آف کرنا، خود بھی نہ سونا، اس کو بھی نہ سونے دینا اپنے ہسبینڈ کو کہ میں تو پوری رات سوئی نہیں، وہ نہیں ہوئی، اور جب ہسبینڈ چلے گئے پھر پورے دن سوتی رہی، تو یہ لائف نہیں ہوتی۔ لائف ایک اچھے طریقے سے گزارے، زندگی ایک بار ہی ملتی ہے، اور آپ کا جو کپل ہے اس کو ایک اچھی لائف دیں، یعنی اپنی لائف کو اچھی طریقے سے جئیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو آپ کے شوہر آپ کے ساتھ آپ کو جوڑا بنایا ہے آپ کو، تو اس کو بھی ایک اچھی لائف دیں، ایک اچھی زندگی گزاریں، فضول کاموں میں فضول باتوں میں اس کو خراب نہ کریں، اور اپنے ہسبینڈ کو اسپیس ضرور دیں۔ اگر وہ آتا ہے اپنے والدین کے پاس جاتا ہے یا کہ اپنے بہن بھائیوں سے ملتا ہے تو اس پہ بھی موڈ نہ خراب کریں۔ گھر کا سکون بنانا عورت کے ہی ہاتھ میں ہے، آپ مانیں یا نہ مانیں۔ آپ اگر بہو ہیں تو آپ کے ہی ہاتھ میں ہے، اور کل کو جو بہو آئے گی وہ بھی آپ کے ہاتھ میں ہے، ساس بنے یا بہو بنے، آپ کا اس میں بہت کردار ہوتا ہے۔ ابھی تو بہرحال میں ساس بہو کی بات نہیں کروں گی، ابھی صرف ہسبینڈ وائف کی بات ہو رہی ہے، کیونکہ اگر بات اس طرح باتوں میں بات نکلتی ہے تو بہت زیادہ لمبی ویڈیو ہو جائے گی۔ اس پہ انشاءاللہ پھر میں آپ کو بتاؤں گی کیا کیا معاملات ہوتے ہیں، لیکن یہ ہر عورت کو پتہ ہوتا ہے، ہر عورت کو سمجھ ہوتی ہے، یہ نہیں کہ میں بتاؤں گی تو آپ کو پتہ چلے گا، لیکن ہمیں تھوڑا اس پہ فوکس کرنا پڑتا ہے، یاد کرنا پڑتی ہے یہ باتوں کو کہ ہم اپنی زندگی کیسے لے کے چلیں۔ زندگی کی گہما گہمی میں ہمیں نہیں پتہ چلتا ہم کیا کریں کیا نہ کریں، تو کچھ باتیں بندہ اپنے ذہن میں بٹھا لے کہ ہم نے یہ کرنا ہے تو آپ کی زندگی بہت اچھی اور آسان ہو جائے گی۔ آج کل کی لڑکیوں کے لیے خاص نصیحت ہے کہ وہ یہ سمجھتی ہیں کہ بس ہماری شادی ہو گئی ہے جس بندے سے، اب وہ ہمارا ہی آپ کا ہی ہے، لیکن اس کے اور بھی رشتے ہیں، اس کے اور بھی اس نے دیکھنا ہے، یہ نہیں کہ بس آپ ہر وقت اس پہ سوار رہیں، وہ یہ کام۔ ایک تو سب سے بڑی بات جو حکم دینے کی عادت ہوتی نا، آپ یہ کر لیں، آپ وہ کر لیں، یہ کر لیں، یہ کام بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اس کا جو دل کرتا ہے اسے کرنے دیں۔ ہاں آپ اپنا بتائیں کہ آپ اس کی ذمہ داری ہیں، لیکن اس کو ہینڈل کرنا ایک فن ہوتا ہے جو کہ آج کل کی لڑکیاں نہیں کرتی، اسی وجہ سے آج کل ڈائیورس طلاق ہو رہی ہیں کہ ایک دوسرے کو سمجھ نہیں پاتے، برداشت نہیں کر پاتے، اور پھر یہ سلسلے بنتے ہیں۔ تو جی یہ بات بھی کلیئر ہو گئی کہ آپ نے کچھ نہ کچھ کرنا ہے، اپنے کسی بھی کریٹیو کام میں آپ نے اپنے آپ کو بزی رکھنا ہے۔ خالی دماغ تو سب کہتے ہیں نا کہ شیطان کا گھر ہوتا ہے، اور کسی شیطانی کام سے بھی آپ نے اپنے دماغ کو بھرنا نہیں ہے، یعنی کہ جہاں عادت ہوتی ہے عورتوں کی ادھر ادھر جانا، محلوں میں چلے گئے عورتوں میں باتیں کرنا، گپ شپ کرنا، تو وہ بھی شیطانی کام ہی ہے۔ جب دو چار عورتیں مل کے بیٹھیں گی تو پھر وہ برائیاں ہی کرتی ہیں، تو ان چیزوں سے بھی آپ نے اپنے آپ کو دور رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کوئی نہ کوئی آپ نے کریٹیو کام کرنا ہے، وہ اب آپ نے خود دیکھنا ہے کہ میں کیا کر سکتی ہوں، جس میں آپ نے اپنے آپ کو بزی رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ بزی رہیں گے تو خود ہی آپ پھر اپنے آپ کو لائف کو سیٹ کر سکتی ہیں۔ شام کو آپ روٹین سے جب وہ آئیں گے آپ بھی فریش ہوں گی، اور صحیح کام ہوں گے، صحیح سارے معاملات ہوں گے۔ اچھا اب یہ لاسٹ پوائنٹ میں آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ اپنے ہسبینڈ کی چھوٹی سی چھوٹی خوشی کو بھی نا سیلیبریٹ کیا کریں، ان کو اپریشیٹ کیا کریں۔ وہ کوئی بھی کام کر رہے ہیں جو کہ ان کو خوشی ہو رہی ہے جس سے، تو آپ بھی خوش ہوا کریں، ان کی حوصلہ افزائی کیا کریں۔ مثال کے طور پہ چھوٹا بچہ رو رہا ہے اور آپ کے ہسبینڈ نے لیا اور اس کو چپ کرا دیا کسی بھی طریقے سے، تو آپ ان کو اپریشیٹ کریں، واو یہ آپ نے کیسے کر دیا، یہ تو چپ ہی نہیں ہو رہا تھا، یعنی کہ ان کو بھی محسوس ہو کہ آپ ان کو لائک کرتی ہیں، پسند کرتی ہیں، اپریشیٹ کرتی ہیں، تو اس سے آپس میں آپ کے تعلقات اچھے ہوں گے۔ تعریف کی، محبت کی اور توجہ کی عورت کو ہی ضرورت نہیں ہوتی، آپ کے جو ہسبینڈ ہیں ان کو بھی ضرورت ہے۔ آپ جب یہ چیزیں ان کو دیں گی تو آپ کو ریٹرن میں یہ چیزیں ملیں گی۔
اللہ تعالیٰ سب بہن بیٹیوں کو اپنے گھر خوش رکھے، آباد رکھے، آمین۔ کوئی بھی لڑکی یا عورت یہ نہیں چاہے گی کہ میرا گھر خراب ہو، لیکن پریشانی یا تکلیف جو بھی ہوتی ہے اس کی وجہ سے اسے سمجھ نہیں آتا کہ میں کیا کروں، اور جو گائیڈ کرنے والے ہوتے ہیں وہ بھی صحیح مشورہ نہیں دیتی۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی پوائنٹس ہیں جو کہ آپ اپنے ذہن میں رکھیں تو انشاءاللہ آپ کو کوئی مسئلہ، کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ تو مجھے اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔